امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کربلا کے حوالے سے چند سے آپ کی سماعتوں کی نظر. نیزے کی بلندی سے جو سر بول رہا ہے, نیزے کی بلندی سے جو سر بول رہا ہے, یہ نسبت حیدر کا اثر بول رہا ہے. نیزے کی بلندی سے جو سر بول رہا ہے, یہ نسبت حیدر کا اثر بول رہا ہے. یہ دین کہ جس دین پہ نازہ ہے زمانہ, یہ دین کہ جس دین پہ نازہ ہے زمانہ, شبیر کے سجدے کا اثر بول رہا ہے. یہ دین کہ جس دین پہ نازہ ہے زمانہ, شبیر کے سجدے کا اثر بول رہا ہے. اور جناب علی اکبر کو حوالے رکھتے ہوئے شاعر کہتا ہے, میں ابن علی عکس نبی فخر زمین ہوں, میں ابن علی عکس نبی فخر زمین ہوں, میدان میں اکبر سا نڈر بول رہا ہے, میدان میں اکبر سا نڈر بول رہا ہے. اسلام ہے خطرے میں تو اسلام کی خاطر, اسلام ہے خطرے میں تو اسلام کی خاطر, پیغمبر اسلام کا گھر بول رہا ہے, پیغمبر اسلام کا گھر بول رہا ہے. اور قرآن کا لہجہ ہے امامت کی ادا ہے, قرآن کا لہجہ ہے امامت کی ادا ہے. پیاسا ہے کئی دن سے مگر بول رہا ہے, پیاسا ہے کئی دن سے مگر بول رہا ہے. حیبت سے عدو آج بھی سکتے میں پڑے ہیں, جب حسین یا حسین کی آواز آتی ہے تو کیا ہوتا ہے کہ حیبت سے عدو آج بھی سکتے میں پڑے ہیں, حیبت سے عدو آج بھی سکتے میں پڑے ہیں. یہ فاطمہ زہرا کا پسر بول رہا ہے, یہ فاطمہ زہرا کا پسر بول رہا ہے. برحبیب خدا صاحب ملنبی ابران کا صلوات. یہ سلسلہ مجالس انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا. سفر کا اعلان انشاءاللہ ٹھیک 21 سفر سے لے کر 30 سفر تک مولانا سید علی رضا ندوی صاحب جو کہ لندن سے تشریف لائیں گے وہ آئیں گے, اور اسی ٹائم پر انشاءاللہ مجلس ہوا کریں گے بعد از نماز مغرب ہیں. تمام مومنین سے گزارش ہے خود بھی تشریف لائیں اور دوست لوگوں کو آگاہ کریں. اب میں نہایت ادب سے ملتمس ہوں مولانا پروفیسر باقر مہدی خان صاحب سے کہ وہ آئیں اور رونق فوج ممبر ہوں. برحمد خدا ختم الانبیاء بلا صلی اللہ علیہ ایک سورہ فاتحہ کی نماز ہے. تمام حاضرین مجلس کے محرومین اور خصوصاً وہ بزرگان جنہوں نے اس سسٹم کو بنانے میں جو ہے ریڈ کی ہڈی کی حیثیت سے کام کیا, بلکہ پاکستان میں ملت تشیع یعنی پاکستان کے جو لوگ ہیں, پاکستان انڈیا پاکستان کے لوگوں کے لیے ایک بہت جانا پہچانا نام حاجی رنگ علی ساقی, جنہوں نے ہر سسٹم میں بہت اچھے طریقے سے کام کیا. وہ فوفات بات ہوتے ہیں ان کے سارے سواب کے لیے ہمارے محترم بزرگ شبر عباس خان خلیفہ شبر عباس صاحب ان کی اہلیہ وفات پا چکی ہیں. وہ چار بھائی تھے, چار میں سے تین جو ہیں وہ وفات پا چکے ہیں ان کی روپے سارے سواب کے لیے. ہمارے بدر بھائی کے جو سال بھائی پچھلے 2 سال پہلے ان کا قتل ہوا تھا پاکستان میں. تمام حاضرین مجلس کے مدعوین جن کے مجھے نام یاد نہیں ہیں ان تمام کی روپے سارے سواب کے لیے 100 فاتحہ.